अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़। मैं हुई रवनाथ। सड़ी साथ जा चुके हैं आगाज़ इस अहम खबर के साथ कि हुकूमत पंजाब ने 5 अफसरान की तकर्रुर तबादले कर दिए हैं। मोहम्मद सज्जाद को सेक्शन ऑफिसर हायर एजुकेशन तैनात कर दिया गया है। मोहम्मद इफ्तिखार सेक्शन ऑफिसर हायर एजुकेशन तैनात हो गए हैं। अरूसा अरूज को सेक्शन ऑफिसर PND तैनात किया गया है। इसी पर बात कर लेते हैं हमजा खुर्शीद से। बताइए हमजा। 5 अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए हैं। सेक्शन ऑफिसर साउथ पंजाब मोहम्मद आजम को सब रजिस्ट्रार DG खान तैनात कर दिया गया है, जबकि सेक्शन अफसर साउथ पंजाब मोहम्मद अफजल को असिस्टेंट कमिश्नर मुल्तान तैनात कर दिया गया है, जबकि अरूसा अरूज को सेक्शन अफसर PND तैनात कर दिया गया है, जबकि मोहम्मद सज्जाद को सेक्शन अफसर हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट तैनात कर दिया गया है, जबकि मोहम्मद इफ्तिखार को सेक्शन अफसर हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट तैनात कर दिया गया है। जबकि तमाम तकर्रुर तबादलों के नोटिफिकेशन महकमा SNGAD ने जारी कर दिए हैं और ये नोटिफिकेशन एडमिन विंग के सेक्शन ऑफिसर आदिल उमर की जानिब से जारी किए गए हैं। जी ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया। और बात करें स्मोक की तो शहर में फ़ज़ाई आलूदगी दिन ब दिन बढ़ने लगी है। आज भी एयर क्वालिटी इंडेक्स तजावुज़ कर गया है, जबकि सकिया पुल के अतराफ़ में 850 से ज़ायद AQI रहा और रिंग रोड अतराफ़ आबादियों में फ़ज़ाई आलूदगी ज़्यादा रही। सारा दिन सूरज भी आलूदगी की वजह से मध्यम रहा। इसी पर बात कर लेते हैं मोहम्मद अली से। बताइए अली। शहर लाहौर के अंदर आज दिन भर फ़ज़ाई आलूदगी काफ़ी हद तक बढ़ चुकी थी और सूरज भी मध्यम रहा। फ़ज़ाई आलूदगी में जो इजाफा देखा गया है वो 800 से ज़्यादा नोट की गई है। सगिया पुल के अतराफ़ की जितनी आबादियाँ रावी के अतराफ़ थी उनमें 800 से ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया, जबकि रिंग रोड की जो आबादियाँ उनमें भी तकरीबन 750 से पौने 800 के करीब रात काफ़ी हो चुकी है। उसके बावजूद जो सा एयर क्वालिटी इंडेक्स में कमी वाक़या नहीं हो रही। इस वक्त जो बताया जा रहा है मजमूई तौर पर 470 से ज़ायद है। गुलबर्ग के अंदर 794, सैयद मरातब अली रोड जो गुलबर्ग फेज़ 2 में तकरीबन 680 के करीब है। लक्ष्मी चौक शिमला पहाड़ी 560 के करीब है। अस्करी 10 जो सा उस इलाके में तकरीबन 470 है। डॉक्टर से ये कहना अगर आपने बाहर निकलना है तो आपने मास्क इस्तेमाल करें और फेफड़ों के मरीज़ बिलखसूस आज हमने क्लिनिक्स में भी रश देखा। सरकारी हॉस्पिटल के अंदर रोज़ाना की बुनियाद पे जो दिल और फेफड़ों की वार्ड है हज़ारों की तादाद में मरीज़ आ रहे हैं, लेकिन खातिर खा इंतजाम ना होने की वजह से फ़ज़ाई आलूदगी में कमी वाक़या नहीं हो रही। कहा यह जा रहा है कि जुम्मा हफ्ता इतवार ये 3 दिन उन्होंने ट्रैफिक का शेड्यूल जारी किया है कि लाहौर के अंदर हैवी ट्रैफिक दाखिल नहीं होगी। ना तो अभी तक जो मसनूई बारिश का कोई इंतज़ाम किया गया और ना कुदरती तौर पर बारिश हो रही है, जिसकी वजह से शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मोहम्मद अली अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। तो इस मुताबिक खबर ये भी है कि शहर में स्मोकर आज बरकरार है। हुकूमत की जानिब से 17 नवंबर तक ग्रैंड लॉकडाउन लगाने का ऐलान कर दिया गया है। महकमा माहौलियात की टीमें भी सरगर्म हैं, जिनका कहना है कि कमर्शियल जनरेटर्स और बारबेक्यू पॉइंट्स के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। इसी पर बात कर लेते हैं शाहसेब शहजाद से। बताइए शाहसेब। जी बिल्कुल, इस वक्त लाहौर की स्मोक के हवाले से बदतरीन सूरत हाल है। एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है उसमें मज़ीद इजाफा होता जा रहा है और मरियम औरंगज़ेब की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसमें ये बात भी वाज़िया की गई कि भारत की जानिब से आने वाली आलूदा हवाएँ आने वाले दिनों में लाहौर के AQI को मज़ीद बढ़ा देंगी। अभी भी DHA फेज़ 8 के इलाके में जो AQI है वो 1100 से ज़ायद रिकॉर्ड किया गया है। इस वक्त मैं ग्रीन लॉकडाउन एरिया में मौजूद हूँ, शिमला पहाड़ी के करीब। यहाँ पे भी AQI जो है वो 500 से भी रिकॉर्ड किया गया है। माहौलियात महकमा की क्या टीमें कर रही हैं और किस हद तक ग्रीन लॉकडाउन पर इम्प्लीमेंटेशन SOPs पर करवा रही हैं, क्योंकि पहले ये भी देखा गया कि यहाँ पे चिंची रिक्शे भी चल रहे थे और बारबेक्यू स्टॉल्स भी ओपन थे। तो कितने चलान जो हैं वो आपने जारी किए हैं कि स्मोक को काबू किया जा सके? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अब्दुल गफूर, इंस्पेक्टर एनवायरनमेंट। जी बिल्कुल, इस पे हमने बहुत काम किया है। शटल सर्विस भी अब हमने चलवाई है जो गफ कॉर जो है, ताकि यहाँ पे नादरा के पास इसका वो लोगों का रश ना लगे, गाड़ियों की ट्रैफिक कम हो। चिंगची पे हमने बैन किया हुआ है कंप्लीट। अभी ट्रैफिक इंचार्ज से भी मेरी बात हुई है, जो गुजरे हैं वो या तो स्कूल में छुट्टी थी उस वक्त या फिर कोई बीमार लोग गुजरे हैं। इसके अलावा कंप्लीट बैन हो चुका है। जनरेटर्स हमने बंद किए हैं, सील किए हैं। अभी ये शेल पम्प का जनरेटर सील करके आ रहे हैं थोड़ी देर पहले हम।
कितने जनरेटर्स और बारबेक्यू स्टॉल्स जो हैं वो आपने सील किए हैं, क्योंकि पहले शुरू में देखा गया ग्रीन लॉकडाउन पे खिलाफ वर्जी हुई और अभी भी जो AQI है शिमला पहाड़ी का वो 600 से भी ज़्यादा रिकॉर्ड किया गया, तो क्या कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल, हमने टोटल जो है ना जितने भी बारबेक्यूज थे जो ओपन उन्होंने कोयला जला के वो काम कर रहे थे, टोटल सील कर दिए थे। अब कोई एक भी ऐसा बारबेक्यूज नहीं है जो एजर्टन रोड पे, एम्प्रेस रोड पे या डेवस रोड पे जो अभी वर्क में हो। बंद किए हुए हैं इन्होंने, 2 दफ़ा हमने सील किया इनको। अब कंप्लीट इस पे वो जो है इम्प्लीमेंटेशन हो चुकी है। जी बिल्कुल, ग्रीन लॉकडाउन के SOPs पर अमल दरामद करवाने के लिए महकमा माहौलियात की टीमें भी सरगर्म हैं। वहीं पर मरियम औरंगज़ेब की जानिब से 17 नवंबर तक जो है वो ग्रीन लॉकडाउन जारी रखने का ऐलान किया गया है और साथ ही साथ हायर सेकेंडरी जो स्कूल हैं उनके तलबा को भी छुट्टियां 17 नवंबर तक दी गई हैं और ये भी कहा गया है कि सरकारी इदारों के अंदर हाज़िरी जो है वो मुलाजमीन की 50% तक होगी और सरकारी मीटिंग्स भी ऑनलाइन होंगी। सरकारी मीटिंग्स भी ऑनलाइन होंगी। बहुत शुक्रिया आपका। स्मोक की शिद्दत ने मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर कर दी हैं। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर स्पोर्ट्स गाला मुलतवी कर दिया गया है। स्मोक सीज़न के बाद खेलों का मेला सजाया जाएगा। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब कहती हैं लाहौर में शहरियों को मास्क की फ्राहमी की मुहिम भी शुरू कर दी गई है। इस बारे रिपोर्ट करेंगे अब्दुल कादिर। स्मोक की गैर मामूली शिद्दत से सेहतमंदाना सरगर्मियां भी मुतासिर। पंजाब हुकूमत ने अवाम की सेहत के पेश नज़र स्पोर्ट्स गाला को मुलतवी कर दिया। स्मोक सीजन के बाद स्पोर्ट्स गाला मुनक्किद किया जाएगा। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि पंजाब हुकूमत ने लाहौर में मास्क की फराहमी की मुहिम भी शुरू कर दी है। सैकड़ों मसाजिद से एहतियाती तदाबीर बारे ऐलानात का सिलसिला भी जारी है। 9000 किसानों की तरबियत मुकम्मल हो गई। स्कूलों में स्मोक के तदारुक से मुतालिक लेक्चर्स भी दिए जा रहे हैं। दूसरी जानिब 9 से ज़ायद मुकामात पर आग जलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई, 15 FIRs दर्ज, 4 लाख रुपए से जायद के जुर्माने आयद किए गए। एंटी स्मोक मुहिम में महकमों और इंतजामिया के अलावा 3850 रजाकार कमेटियां भी खिदमात अंजाम दे रही हैं। APA और CTO स्क्वाड्स की जेर निगरानी रेत की ट्रालियों की नाइट सर्विलेंस भी जारी है। पंजाब हुकूमत ने स्मोक के खतरात और एहतियाती तदाबीर से मुतालिक तहरीरी मवाद भी अवाम में तकसीम किया है। कैमरा टीम के हमरा अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे शहर में स्मोक का राज बरकरार है। क्वालिटी इंडेक्स आलूदा तरीन बच्चों में चेस्ट इन्फेक्शन, नमूनिया और वायरल इन्फेक्शन की बीमारियों में इजाफा हो गया है। जबकि डीन IPH प्रोफेसर ज़रफ़शाह ताहिर का इस मुताबिक कहना है कि हालिया मौसम कोरोना से भी ज़्यादा खतरनाक है। शहर में फ़ज़ाई आलूदगी बरकरार। इन्फ्लुएंजा, वायरल इन्फेक्शन और फ़ज़ाई आलूदगी से बच्चे शदीद मुतासिर। अस्पताल में खुश खांसी, सांस में दुश्वारी के मरीजों में इजाफा जारी है। नमूनिया, चेस्ट इन्फेक्शन और खुश खांसी के मरीजों की बहुतात। डीन IPH प्रोफेसर ज़रफ़शाह ताहिर का कहना है बच्चों में इन्फेक्शन एक से दूसरे में फैल रहा है, जिससे बीमारियों में इजाफा देखा जा रहा है। जितने भी हिफाजती इक़दामात हैं और ख़ासतौर पर बच्चों के लिए वो लेने बहुत अहम है, क्योंकि बच्चों का रेस्पिरेटरी रेट जो है वो बड़ों से ज़्यादा होता है और उनके अंदर स्मोक जो है वो ज़्यादा इनहेल करते हैं। और स्मोक को इनहेल करने के बाद वो पहला काम ये होता है कि उसके अंदर जो मौलिक ज़र्रात होते हैं वो आपके लंग्स को डैमेज कर देते हैं और फिर आप वल्नरेबल हो जाते हैं डिफरेंट टाइप्स की इन्फेक्शन को, जिसमें बैक्टीरिया, वायरल किस्म की इन्फेक्शन है। यही वजह है कि इस वक्त आजकल निमोनिया के केसेस और वायरल इन्फेक्शन और चेस्ट इन्फेक्शन के केसेस जो हैं उनकी तादाद में भी खातिर इजाफा हुआ है। स्मोक से अस्पतालों में मरीजों का रश बढ़ गया। 24 घंटों में शहर के 5 बड़े सरकारी अस्पतालों में 10,000 से जायद मरीज रिपोर्ट। मियो अस्पताल में 3,000 से जायद मरीज इलाज के लिए पहुंचे। जिना अस्पताल में 2800 जबकि गंगाराम अस्पताल में 2500 से जायद मरीज रिपोर्ट हुए। तिब्बी माहिरीन का कहना है इस वक्त अस्पतालों में फ़ज़ाई आलूदगी, इन्फ्लुएंजा और वायरल इन्फेक्शन फैला है। बच्चे और बुजुर्ग बड़ी तादाद में बीमार हो रहे हैं। सांस में दुश्वारी के मरीज घरों से बाहर न जाएं। फेफड़ों और दमा के मरीजों को खास एहतियात बरतने की जरूरत है। शहरी मास्क और एने का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ मोहम्मद बिलाल, लाहौर न्यूज़। स्मोक के बायस स्कूल तो बंद कर दिए हैं, लेकिन ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ ना हो सका। ऑनलाइन क्लासें शुरू ना होने से तलबा का तालीमी हर्ज होने लगा है। उस्ताद के इस मुताबिक कहने हैं कि सहूलियात ना होने से क्लासेस का आगाज़ ही नहीं हुआ। महकमा स्कूल एजुकेशन ने छुट्टियां तो दे दी, स्कूलों में ऑनलाइन क्लासेस का आगाज न हुआ। शहर के किसी स्कूल में तलबा को ऑनलाइन क्लासेस का बताया ही नहीं गया। स्मोक की वजह से छुट्टी दिए 3 दिन हो गए, मगर ऑनलाइन क्लासेस के हवाले से पेशरफ्त न हुई। स्कूलों में ऑनलाइन क्लासेस के लिए सहूलियात और इंफ्रास्ट्रक्चर ही मौजूद नहीं। ऑनलाइन क्लासेस के लिए इंटरनेट भी नहीं, क्योंकि इंटरनेट की सहूलत ज्यादातर प्रिंसिपल के रूम में है।
اساتذہ کا کہنا ہے کہ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے چھٹی کا اعلان تو کر دیا مگر سہولیات نہیں دیں۔ بڑی کلاسز والے بچوں کا زیادہ حرج ہو رہا ہے۔ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ لاہور سمیت پنجاب کے 18 اضلاع اسموگ کی زد میں ہیں اور حکومت پنجاب نے 4 بڑے ڈویژنز میں ماسک پہننا لازمی قرار دے دیا ہے۔ محکمہ ماحولیات کی جانب سے اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ محکمہ ماحولیات کے مطابق اسموگ سے سانس کے مسائل میں اضافہ ہو رہا ہے۔ لوگ ہر صورت احتیاطی تدابیر اپنائیں، رپورٹ کریں گے شاہزیب شہزاد۔ لاہور سمیت پنجاب کے 18 اضلاع اسموگ کے نشانے پر۔ پنجاب کے 4 ڈویژنز میں ماسک پہننا لازمی قرار۔ ڈی جی ماحولیات عمران حامد شیخ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق لاہور، گوجرانوالہ، فیصل آباد اور ملتان ڈویژنز میں ماسک پہننا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ 31 جنوری تک اسموگ سے متاثرہ علاقوں میں ماسک پہننا لازمی ہوگا۔ باہر نکلتے ہوئے ماسک پہننے کی پابندی کی جائے گی۔ محکمہ ماحولیات کے مطابق اسموگ سے متاثرہ علاقوں میں سانس کے امراض بڑھ رہے ہیں۔ لوگوں کو کیمیائی مادوں کے اثرات سے بچانے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسموگ کے خطرناک اثرات سے بچنے کے لیے محکمہ اسکول ایجوکیشن نے 7 سے 17 نومبر تک اسکولوں کی بندش کا بھی اعلان کیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے کمرشل استعمال ہونے والے جنریٹرز پر پابندی عائد کر دی ہے۔ آئندہ 7 روز میں جنریٹرز میں انورٹر لگانے کا حکم دے دیا ہے۔ انورٹر نہ لگانے والوں کے جنریٹر بھی سب مہار کر دیے جائیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے اسموگ تدارک کے لیے درخواست کا گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے 4 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے کمرشل استعمال کے جنریٹرز پر مکمل طور پر پابندی لگا دی۔ عدالت نے احکامات جاری کیے کہ جو دکاندار اپنے جنریٹر پر انورٹر نہیں لگاتے ان کے جنریٹر سیل کر دیے جائیں۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے قصور میں چمڑے کی فیکٹریوں بارے رپورٹ پیش کی گئی۔ عدالت نے حکومت کے تجاوزات ختم کرنے کے اقدام کو بھی سراہا اور کہا کہ تجاوزات ختم کرنے سے ٹریفک کی روانی متاثر نہیں ہوتی۔ عدالت نے پی ایچ اے کو کینال روڈ پر موجود درختوں کی ٹہنیوں کو کاٹنے کا حکم بھی دے دیا۔ عدالت نے کہا ٹہنیوں کو مکمل صاف کیا جائے تاکہ مسافروں کو روڈ سائن واضح نظر آئیں۔ کیمرہ مین ایوب کے ساتھ ابوبکر طارق، لاہور نیوز۔ اور ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا ہے۔ اس اجلاس میں لاہور ڈیولپمنٹ پلان میں شامل واسطہ کی اسکیمز کا جائزہ لیا گیا ہے۔ ڈی جی طاہر فاروق نے لاہور ڈیولپمنٹ پلان میں شامل تمام اسکیمز کا پلان طلب کر لیا ہے۔ ڈی جی ایل ڈی کا کہنا تھا کہ تمام ٹاؤنز میں کام کا معیار مساوی اور کوالٹی ورک یقینی بنایا جائے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں زین العابدین سے۔ بتائیے زین۔ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب لاہور ڈیولپمنٹ پیکج کے تحت لاہور میں 316 کلومیٹر طویل سیوریج لائن، 319 کلومیٹر طویل واٹر سپلائی لائن، 10 ڈسپوزل اسٹیشن اور 39 ٹیوبویلز کی تبدیلی کا پلان بنایا گیا ہے اور یہ پہلا فیز ہے۔ دوسرے فیز میں لاہور ڈیولپمنٹ پیکج کو بڑھایا جائے گا۔ تو ان اسکیموں کا جائزہ لینے کے لیے ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کی زیر صدارت یہ واسا ہیڈ آفس میں اجلاس ہوا جس میں واسا کی اسکیموں کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر ایم ڈی واسا نے لاہور ڈیولپمنٹ پلان میں شامل واسا اسکیموں کے بارے میں بریفنگ دی جس میں بتایا گیا کہ واسا اسکیموں پر مرحلہ وار عمل درآمد شروع کیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں شہر لاہور کے 6 ٹاؤنز کی اسکیموں پر عمل درآمد کیا جائے گا جس میں گلبرگ، داتا گنج بخش ٹاؤن، سمن آباد، شالامار، راوی اور نشتر زون کی سیوریج کی اسکیمیں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ان سیوریج لائنوں کی تبدیلی کے بعد لاہور میں جو سیوریج کے مسائل ہیں اس کے اوپر قابو پایا جا سکے گا۔ اس موقع پر طاہر فاروق نے لاہور ڈیولپمنٹ پلان میں شامل تمام اسکیموں کا ایگزیکیوشن پلان بھی طلب کیا اور یہ بھی ہدایت کی کہ واسا تمام اسکیموں کے کام کی جیو ٹیگنگ کو یقینی بنائے اور تھرڈ پارٹی آڈٹ بھی کروائے۔ اس کے علاوہ تعمیراتی کاموں کے دوران جو کام کا معیار ہے اس کو یقینی بنانے کے احکامات بھی جاری کیے۔ ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ زین۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کہتے ہیں کہ حکومت پنجاب حقائق کو مد نظر رکھ کر گنے کی امدادی قیمت مقرر کرے، کسانوں کو ادائیگی بھی یقینی بنائی جائے۔ حکومت پنجاب اسموگ کے حوالے سے صوبے میں ایمرجنسی لگائے، اس بارے رپورٹ کریں گے محمد یاسین۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے گورنر ہاؤس میں پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے جنرل سیکرٹری حسن مرتضی اور وائس چیئرمین کسان اتحاد طاہر سلیم کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ مہنگائی کم ہو رہی ہے، منی بجٹ آنے کا کوئی امکان نہیں۔ پیپلز پارٹی ایک ذمہ دار جماعت ہے مگر حکومت کے ساتھ مجبوری میں کھڑی ہے۔ پنجاب حکومت حقائق کو مد نظر رکھ کر گنے کی امدادی قیمت مقرر کرے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کولیشن پارٹنر ہیں اور اس کولیشن کو ہم نے چلانا ہے، اس گورنمنٹ کو آگے لے کے جانا ہے۔
لیکن جہاں پہ کمزوری ہوگی، جہاں پہ عوام کے لیے مشکلات ہوں گی، جہاں پہ ایک اچھا میسج نہیں جائے گا گورنمنٹ پہ، وہاں پہ میری ذمہ داری ہے کہ میں اس بات پہ بولوں، اسے پوائنٹ آؤٹ کروں اور حکومت تک وہ بات پہنچاؤں کہ اس کو ریکنسیڈر کریں۔ تو ابھی موجودہ صورتحال میں گنے کی پرائس کے حوالے سے جو ہے کسانوں کو بہت بڑی ضرورت ہے کہ اس کی جو ہے سپورٹ پرائس اناؤنس کی جائے۔ جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی پنجاب سید حسن مرتضی نے کہا کہ کئی سالوں سے پنجاب کا کاشتکار مشکلات کا شکار ہے، کسان کو مافیا قرار دینے کی مذمت کرتے ہیں۔ وہ کاشتکار جو سردیوں کی ٹھنڈی یخ اور لمبی راتوں میں جاگ کر اپنے گھر سے دور رہ کے جنگلی جانوروں کا مقابلہ کر کے جو بندہ اپنی فصلوں کو پروان چڑھانے میں کردار ادا کرتا ہے اس کو مافیا قرار دیا جاتا ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ وائس چیئرمین کسان اتحاد طاہر سلیم نے کہا، ہم نے 20 نومبر کی احتجاج کی کال دی ہے، ہم اپنے مطالبات کے حق میں پرامن احتجاج کریں گے۔ کیمرامین عمیر رئیس کے ساتھ محمد یاسین، لاہور نیوز۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے کابینہ کمیٹی کا 17واں اجلاس صوبائی وزیر صحت اور چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے امن و امان خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی۔ سیکریٹری داخلہ نور الامین مینگل نے امن و امان کی صورتحال بارے بریفنگ لی۔ تفصیلات کے مطابق کابینہ کمیٹی نے کیڈٹ کالج چیسا کھیل میاں والی کی سیکیورٹی کے لیے رینجرز کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے اور 5 مجرموں کی ضابطے کے مطابق پیرول پر رہائی کی بھی منظوری دی گئی ہے۔ حکومت پنجاب کے قانون کے مطابق قید کے دوران اچھے کیڈٹ کا مظاہرہ کرنے والے اور تعلیمی فنی قابلیت حاصل کرنے والے قیدیوں کو پیرول پر رہائی ملتی ہے۔ کابینہ کمیٹی نے رائمنڈ اجتماع کے لیے بھی سخت سیکیورٹی انتظامات کی بھی ہدایت کی ہے۔ چیئرمین کابینہ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق کا کہنا تھا کہ مستقبل میں تمام کرکٹ سیریز اور دیگر سیکیورٹی ڈیوٹیز کے دوران پہلے سے خریدے گئے کیمروں کا مؤثر استعمال یقینی بنایا جائے۔ الخدمت فاؤنڈیشن نے بنو قابل پروگرام کا آغاز کر دیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ ہم نوجوانوں کو مایوس نہیں ہونے دیں گے۔ بنو قابل پروگرام کا مقصد بے روزگاری کا خاتمہ کرنا ہے۔ قوم کی ترقی کے لیے ہمیں مؤثر اقدامات کرنا ہوں گے۔ حکومت نے ہر چیز پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کر دی۔ الخدمت فاؤنڈیشن نے 3.5 ارب روپے کی لاگت سے پاکستان بھر میں بنو قابل پروگرام کا آغاز کر دیا۔ پی سی ہوٹل میں تقریب سے خطاب میں امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا، متوسط اور غریب گھرانوں کے لیے تعلیم کا حصول مشکل ہو چکا، عوام پر ٹیکسز کا مزید بوجھ ڈالا جا رہا ہے۔ حکومت نے ہر چیز پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کر دی۔ ہم نوجوانوں کو جدید تعلیم کے مواقع فراہم کریں گے۔ ملک کے دیگر شہروں میں بھی جدید ٹریننگ سینٹرز بنائے جائیں گے۔ سرکار جو ہمیں بجلی کے بلوں میں فکس ٹیکس، ادر ٹیکس، فردر ٹیکس، پتہ نہیں کون سے ٹیکس لگا کر دے اور اس کے بعد وہ سرکار ہمارے بچوں کو معیاری ایجوکیشن نہ دے سکے تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے تماشا۔ اس پر آواز اٹھانا، 13,000 اسکول پنجاب حکومت نے نادر شاہی احکام جاری کر دیا جناب کہ چلو ہم اپنی ذمہ داری ختم کرتے ہیں، دوسروں کے حوالے کرتے ہیں۔ کیوں؟ آپ کیوں دے سکتے ہیں یہ کسی اور کو؟ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان اسکولوں کو چلائیں اور ہمارے بچوں کو ایجوکیشن ملے اور معیاری ایجوکیشن ملے۔ یہ ہمارا حق ہے، خیرات نہیں ہے۔ امیر جماعت اسلامی کا مزید کہنا تھا کہ ہم 2 سال میں 10 لاکھ نوجوانوں کو آئی ٹی سمیت دیگر کورسز کروانے کے بعد انہیں روزگار میں معاونت فراہم کریں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ حمزہ خورشید، لاہور نیوز۔ اور ناصر مسلم لیگ نون کے رہنما رانا مبشر اقبال نے پرانا کہنا نصیب آباد میں سیوریج کا افتتاح کر دیا ہے۔ 68 دنوں سے ناکے سیوریج سے مقامی افراد تنگ پڑ چکے تھے۔ رکن قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال نے مقامی لوگوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم شہریوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ہر وقت کوشاں ہیں۔ علاقے میں بہت جلد پاسپورٹ آفس، وابٹا سب ڈویژن اور دیگر سرکاری دفاتر کا بھی افتتاح کریں گے۔ رانا مبشر اقبال کا کہنا ہے کہ وہ وزیر اعظم کے حلقے میں ترقیاتی منصوبوں کے افتتاح وزیر اعظم کے کیے گئے وعدوں کے مطابق کر رہے ہیں۔ جو وعدے ہم نے کیے ہیں انہیں ضرور پورا کیا جائے گا۔ کینال روڈ انڈر پاسز کی بیوٹیفیکیشن سے متعلق انکوائری رپورٹ بھی منظر عام پر آ گئی ہے۔ انکوائری کمیٹی نے انڈر پاسز سے متعلق بے ضابطگیوں سے ٹیپا کو کلیئر کر دیا ہے۔ انڈر پاسز کی بیوٹیفیکیشن کے لیے لگے لائٹس مبینہ طور پر نشئی افراد نے چوری کی اور کچھ انڈر پاسز پر لگے بیرکس کی فنشنگ بہتر نہیں کی گئی۔ اسی پر یہ رپورٹ دیکھیں۔
کینال روڈ انڈر پاسز کی بیوٹیفیکیشن کی انکوائری رپورٹ مکمل ہو گئی۔ ہائی کورٹ کے حکم پر بننے والی انکوائری کمیٹی نے رپورٹ جمع کرا دی۔ لاہور نیوز کینال روڈ انڈر پاسز بیوٹیفیکیشن کی انکوائری رپورٹ منظر عام پر لے آیا۔ انکوائری رپورٹ میں بیان کیا گیا کہ انڈر پاسز کی بیوٹیفیکیشن میں قواعد کے برعکس کام نہیں کیا گیا۔ ہائی کورٹ کے حکم پر 3 رکنی انکوائری کمیٹی تشکیل دی گئی۔ انکوائری کمیٹی چیف انجینئر ٹیپا کے ہمراہ انڈر پاسز کا دورہ کیا۔ انڈر پاسز منظور شدہ فنڈز 29 کروڑ 31 لاکھ روپے کے تخمینہ میں ہی مکمل کیے گئے۔ بیوٹیفیکیشن ورک کی تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن بھی کرائی گئی۔ انکوائری کمیٹی نے انڈر پاسز سے متعلق اپنے تجاویز رپورٹ میں جمع کرا دیں۔ تجاویز میں کہا گیا کہ مفاد عامہ کا منصوبہ بنانے سے قبل منصوبے کے ڈیزائن پائیداری کے عنصر کو ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ غیر قانونی کمرشل عمارتوں اور پارکنگ قوانین کی خلاف ورزی پر گرینڈ آپریشن LDA شعبہ ٹاؤن پلاننگ نے 182 املاک سربمہر کر دی ہیں، جبکہ ٹیپا نے 3 درجن املاک کو بھی سربمہر کیا۔ زین العابدین کی یہ رپورٹ دیکھیں۔ LDA کی غیر قانونی کمرشل عمارتوں اور کمرشل فیس نہ دہندگان کے خلاف کارروائی۔ شعبہ ٹاؤن پلاننگ ونگ نے مختلف علاقوں میں 182 املاک سر بمہر کر دیں۔ گلبرگ اور نیو گارڈن ٹاؤن میں 42 املاک سیل کی گئیں۔ کینال روڈ کے اطراف میں 40، علامہ اقبال ٹاؤن میں 20 املاک سر بمہر، جوہر ٹاؤن، نیس پارک سوسائٹی، وابڈا ٹاؤن اور قائد اعظم ٹاؤن میں 80 املاک سیل۔ آپریشن چیف ٹاؤن پلانر 1 اسد الزمان اور چیف ٹاؤن پلانر 2 اظہر علی کی زیر نگرانی کیا گیا۔ پارکنگ قوانین کی خلاف ورزی پر ٹیپا انفورسمنٹ ونگ بھی ان ایکشن۔ شادمان 1 اور گلبرگ 2 کے مختلف بلاکس میں 3 درجن املاک سر بمہر کر دی گئیں۔ ٹیپا ٹیموں نے آپریشن کے دوران متعدد املاک سے غیر قانونی سائن بورڈز بھی ہٹا دیے۔ چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین کی نگرانی میں آپریشن ڈائریکٹر انفورسمنٹ ٹیپا 1 فرقان ظہیر نے کیا۔ DG LDA طاہر فاروق کی ہدایت پر شہر بھر میں روزانہ کی بنیاد پر بلا امتیاز کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔